أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم پرنسپل و ڈسٹرکٹ مجر صاحبان السلام علیکم امید ہے آپ ایمان و صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے الحمدللہ ہم نے آپ کی آسانی کے لیے آپ کی فیسلٹیز آپ کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے ہم نے ایسٹ رپورٹ میں کچھ تبدیلیاں کر دی ہیں اور یہ آپ بڑے آسانی کے ساتھ آپ سمجھ بھی سکتے ہیں اور پرنسپل کو سمجھا بھی سکتے ہیں جناب علی سب سے پہلے جو آپ کو معلومات دینی پڑیں گی وہ مینیجریل ڈسٹرکٹ ہے اس کے بعد ڈیٹ ہے اس کے بعد سکول نیم ہے اور پروجیکٹ کہ آپ کا سکول ای وی ایس میں ہے یا گیٹ کا ہے یا ایف ایس کے اندر ہے یہ مین چیزیں جو آپ کو ان پٹ کرنی پڑیں گی اس کے بعد نمبر آف کلاس رومز سکول سے کتنے کمرے ہیں اور آفس کیا سیپریٹ آفس ہے یا نہیں ہے ٹوٹل سٹوڈنٹس تعداد کتنی ہے اور ٹوٹل ٹیچرز کتنی ہیں یہ ہر سکول کی بیسیکلی بنیادی معلومات ہیں اس کے بعد آپ کو فارمیٹ آپ کے سامنے ہے اور یہ ہے ایسٹ کا فارمیٹ ایسٹ رپورٹ ہے سب سے پہلے جو کالم ہے وہ سیریل نمبر ہو گیا پھر ایٹمز پھر اس کے بعد پریویس ہو گیا پھر ریسیوڈ آپ پرچیز اگر آپ نے ڈسٹرکٹ یا ہیڈ آفس سے کوئی چیز وصول کی ہے اس کی تفصیل ہے پھر سکولز کی ہے پھر ڈونیٹڈ کوئی سکول کو کہیں سے ڈونیٹ ہوئی ہے تو پھر ڈسپوز ہے پھر شفٹڈ ہے اور پھر ٹوٹل پریزنٹ ہے اس میں جیسے کہ آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے کہ ٹوٹل ٹیچرز چیئر جو پڑی ہوئی ہیں ایک سکول جو چک باقر شاہ ہے راول پنڈی چکوال کا ہے اس میں 8 ٹیچرز چیئر ہیں اور ڈسٹرکٹ سے اس نے 2 وصول کی اور 1 کسی سکول سے وصول کی اور 1 ڈونیٹڈ ہوئی ان کو اچھا ان میں سے 3 ان کی ڈسپوز ہو گئی ہیں 2 انہوں نے شفٹ کر دی ہیں تو باقی ان کے پاس جو پریزنٹ ہیں وہ 7 ہیں یہ ایکسل کی شیٹ میں ہم نے فارمولا لگا دیا ہے یہ ایکسل شیٹ بھی آپ کو بھیج دی ہے اور پی ڈی ایف آپ کو فائل بھی بھیج دی ہے یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ نے ایک ہی پیج کے اوپر پرنٹ کروانے ہیں یعنی آگے پیچھے کر کے دونوں طرف پرنٹ کرا لیں تو وہ ذرا ایزی ہوگا بجائے 2-2 پیپر استعمال کرنے سے کیونکہ یہ 2 پیج کے اوپر آپ کی رپورٹ بنے گی اس میں ہم نے تمام بنیادی چیزوں کو ہم نے شامل کر دیا ہے پرنسپل چیئر ہو گئی ٹیچر چیئر ہو گئی آفس ٹیبل ہو گئی صوفہ سیٹ 3 سیٹر پہ ٹیک کریں یا 5 سیٹر پہ صوفہ چیئرز ایک آپ کی جو استعمال ہوتی ہے اور علیحدہ صوفہ جو چیئر بنی ہوتی ہے وہ ہم نے شامل کر دیا ہے اس کے بعد باقی جو تمام چیزیں ہیں وہ سکول کے حوالے سے ڈیٹیل سے ہم نے کچھ چیزیں ہم نے سیپریٹ کر دی ہیں سیلنگ فین ہو گیا پیڈسٹل فین ہو گیا ایگزاسٹ فین ہو گیا اور واٹر کولر پلاسٹک ہو گیا اس کے علاوہ نیچے کوئی ہم نے بہت سی چیزیں جو ایل ای ڈی اب ہو گئی کچھ سکولوں کے پاس ہیں کمپیوٹر ہو گئے لیپ ٹاپ ہو گئے لائبریری بکس ہو گئیں ساؤنڈ سسٹم ہو گیا سوئنگس ڈولی ایک جھولا ہوتا ہے اس کو ہم نے اب علیحدہ کر دیا ہے کہ آپ کے پاس کتنی تعداد میں موجود ہیں سیسا ہو گیا سلائڈ ہو گئی مونکی بار ہو گئی ڈائز جنریٹر یو پی ایس بیٹریز ہو گئیں سولر پلیٹس ہو گئیں ہینڈ پمپس ہو گئے پرنٹرز سوئنگ مشین اب بہت سکولوں میں ہم دے رہے ہیں تو وہ ان کی کر لیا تحریر بنا دی ہے اور ویل چیئر ہو گئی اس کے بعد باقی نیچے سائن سٹیمپ کرنے ہیں اپنے اور کوشش کرنے کے پرچیز کمیٹی کے سائن لازمی ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہماری چیزیں کہاں سے کہاں تک پہنچی ہوئی ہیں یہ آپ کی رپورٹ ہے ایسٹ رپورٹ کا فارم ہے جو ہم نے آپ کے سامنے ویو کر کے دیا ہے اب ہمارے پاس ایک رپورٹ ہوتی ہے جو پہلے ہیڈ آفس لیول پہ ہمارے پاس چل رہی تھی کہ اسی رپورٹس کے 5 سے 7 فارم جو ہے وہ استعمال ہو رہے تھے لیکن ہم نے آپ کی آسانی کے لیے ان کو ختم کر دیا ہے اور بہترین آپ کے لیے ایک ہی فارم ہم نے تیار کیا ہے اسی کے اندر اسی کا پرنٹ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں اور ایک ساتھ ہم نے آپ کو نیا فارم بھیج دیا ہے اس میں آپ مینیجریل ڈسٹرکٹ لکھیں اور ڈیٹ لکھیں یہ بھی آپ کی ایسٹ رپورٹ ہے لیکن کچھ چیزیں مینشن اس میں کرنی ہیں آپ نے کہ کیا یہ شفٹنگ ہے یا ریسیونگ ہے یا ڈیمانڈ ہے
अगर आप शिफ्टिंग बना रहे हैं तो यहाँ पे आपने मेंशन करना है कि ये शिफ्टिंग रिपोर्ट है। एक सामान जो आपके पास मौजूद था, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हो चाहे वो स्कूल के अंदर था, तो वो आपने प्रीवियस कितना था आपके पास और आपने कितने स्कूलों को फराम किया है, ये आपने स्कूलों को डिलीवर किया है। आपने पहले कॉलम में यहाँ पे लिखे स्कूल का नाम, दूसरा, तीसरा, चौथा, और यहाँ पे पांच स्कूलों को आप नाम लिख सकते हैं कि आपने वहाँ उनको शिफ्ट कर दिया है। अगर यहाँ पे जो प्रीवियस रिक्वायर आप डिस्ट्रिक्ट रिपोर्ट बना रहे हैं तो आप ऊपर मैनेजरियल डिस्ट्रिक्ट लिखें बस, और स्कूल का नाम लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, और ये डिस्ट्रिक्ट रिपोर्ट बन जाएगी आपकी कि हमारे पास प्रीवियस डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये इतना सामान मौजूद था, और आगे स्कूल को आपने लिख देना है कि हमने इनको डिलीवर कर दिया है। बाकी डेट का जो हिसाब किताब है वो अपने रजिस्टर में मेंटेन करें, और डिस्ट्रिक्ट का जो रजिस्टर होता है कि आपने किस किस स्कूल को सामान डिलीवर किया और किस तारीख को किया है, ये रिपोर्ट है। रिपोर्ट के ऊपर आपको तारीख डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह स्कूल ने अगर किसी दूसरे स्कूल को सामान डिलीवर किया है, शिफ्ट किया है, तो वो भी अपनी रिकॉर्ड अपने उसमें लिखेगा कि मैंने किसको शिफ्ट किया है। ये रिसीविंग के लिए आप यही इस्तेमाल कर सकते हैं, और डिमांड के लिए बस यही इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कोई और आपको फॉर्म इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है आपको इन फॉर्म को इस्तेमाल करके आप ईजी फील करेंगे, और ये आपके लिए बहुत ज़बरदस्त हमने तैयारी कर दी है। इसके अलावा ये जो वीडियो है ये आप हमारे गजाली के एक चैनल है हमारा गजाली इन्फो टीवी, जिसका लिंक भी मैंने आपको ग्रुप में दे दूंगा। आप उस पे ये पूरी तफसील वीडियो आप शेयर भी कर सकते हैं प्रिंसिपल के साथ, और दूसरों तक पहुंचा भी सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत से रजिस्टर और रिपोर्ट्स की तफसीलात और वीडियो आप हमारे इस गजाली इन्फो टीवी चैनल पे आप दे सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैरन।